मोहतरम नाजरीन और मौजूद सामईन इकराम, आज का जो मेरा टॉपिक है इत्तेहाद के ऊपर है, इत्तफाक के ऊपर है। देखो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी अपने कलाम मजीद के अंदर इरशाद फरमा रहा है कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ पकड़ लो और फ़िरक़ों में मत बटो। ठीक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि तमाम मोमिन बदन के एक हिस्से के मानंद है। बदन के किसी भी हिस्से को अगर तकलीफ़ होती है, उंगली को, पैर को, तो पूरा बदन कांप उठता है। तो इत्तेहाद उम्मत ज़रूरी है। ठीक है, आपसी कंट्रोवर्सी हो सकती है, छोटे छोटे इशू हो सकते हैं, छोटे छोटे मुद्दे हो सकते हैं, लेकिन इंसान अपना मफाद नहीं देखे बल्कि उम्मत का मफाद देखे, कौम का फ़ायदा देखे, कौम का किस में फ़ायदा हो रहा है। अपना पेट तो गधे भी भर लेते हैं, लेकिन इंसान को अल्लाह ताला ने इंटेलेक्चुअल बनाया, दानिश्वर बनाया है, ज्ञानी बनाया है। उसको हमेशा सोच समझ के स्टेप उठाना चाहिए। अपना लाहे अमल हमेशा ऐसा इख्तियार करना चाहिए जिसके अंदर कौम की भलाई हो, मुस्तकबिल फ्यूचर अपना रोशन हो। इस तरीके का अपना कदम उठाना चाहिए। हमेशा अगली हालात को देखकर कदम उठाना चाहिए। इत्तेहाद और इत्तफाक अगर हम नहीं पैदा करेंगे, इस तरीके से हम तिनकों की तरह बिखरते रहेंगे, तो उम्मत मुस्लिमा का सिराजा भी बिखर जाएगा, हमारे पावर भी डाउन हो जाएंगे, हमारी ताकतें भी कमज़ोर हो जाएगी। अंग्रेज़ी में कहा जाता है यूनाइटेड इज़ द स्ट्रेंथ, एकता में ताकत है। इत्तेहाद और इत्तफाक के अंदर ताकत है, संगठन में शक्ति है। तो दोस्तों, आप मिलजुल कर किसी को वर्डिक्ट लेते हो, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, चाहे वो दीन के मामलात हो, चाहे दुनिया के मामलात हो, अगर हम मुत्तहिद रहेंगे, एक प्लेटफॉर्म पे रहेंगे, तो हमें कामयाबी मिलेगी। हो सकता है हमारे कोई छोटे मोटे मुद्दे हो सकता है हमें कोई उसकी वजह से ज़रर उठाना पड़े, लेकिन वक्त ही है। कौम के बारे में सोचो, ठीक है, खुद के बारे में मत सोचो। जो लोग कौम के बारे में नहीं सोचते, वो उस एनिमल की तरह होते हैं, उस जानवर की तरह होते हैं जो खुद का पेट भर के खुश रहता है, उसके दीगर साथियों के साथ कुछ भी हो। तो उसकी मिसाल ऐसी है, वो कौम का लीडर नहीं कहलाता, वो कौम का कायद नहीं कहलाता, वो कौम को कभी रिप्रेजेंटेटिव नहीं कर सकता, जो दूसरे के दर्द को नहीं समझ सकते, जो दूसरे के मसाइल को समझ नहीं सके। हाँ, हमेशा इंसान वो है जो दूसरे इंसान के काम आए। इत्तेहाद हो, इत्तफाक हो, संगठित रूप से हम काम करें, एक प्लेटफॉर्म के ऊपर रहें, तो ही हमारी कामयाबी और हम अचीवमेंट को रिसीव कर सकते हैं। नहीं तो आप हालात देख रहे हैं, फ़लस्तीन का मिसाल आपके सामने है। एक भाइयों के ऊपर किस तरीके से जुल्म और इस्तिबदाद हो रहा है, और दूसरे भाई तमाशा आराई बनकर बैठे हैं। हमारी कौम को किसकी नज़र लग गई? ये वो कौम थी जो मुत्तहिद रहा करती थी, तो इन्होंने 3 बर्रे आज़म को फतह कर लिया था, लेकिन आज इसके अंदर इंतशार पैदा हो गया, डिस्क्रिमिनेशन आ गया, कंट्रोवर्सी पैदा हो गई। एक भाई दूसरे भाई के गिरबान पकड़ने में मशगूल है, एक दूसरे को ज़ेर और ज़बर करने में लगा हुआ है। किस तरीके से उसके पैरों के अंदर बेड़ियाँ पहनाई जाए, किस तरीके से उसको हदफ से हटाया जाए, इस तरीके की हमारी सोच हो गई। हसद की, जलन की, कीने की, कपट की। कौम खुद ही अपना सिराजा तोड़ने के ऊपर बिजी है। क्या आलिम, क्या जाहिल, क्या अवाम, क्या खवास, क्या अपने आप को दानिश्वर कहने वाले, अपने आप को मुबश्शिर कहने वाले, अपने आप को बारीकी निगाहों के ऊपर, हालात के ऊपर बारीकी निगाह रखने वाले, सब इसमें शामिल है। मैं किसी एक को दोष नहीं देता हूँ, लेकिन कम से कम दोस्तों, हम आलिम को तो सोचना चाहिए, जो वरसतुल अंबिया कहलाते हैं, नबी के नायब कहलाते हैं, नबी के पैटर्न को जिंदा रखने वाली अगर कोई कौम है तो वो उलमा का तबका है। नबी ने क्या तुम्हें ये सबक सिखाया था? किस नबी को तुम फॉलो करते हो? किस नबी के पैटर्न के ऊपर तुम चलते हो? क्या नबी ने इस तरीके के इख्तलाफात पैदा किए थे सहाबे कराम के अंदर, जो आज तुम कौम के अंदर इख्तलाफ पैदा कर रहे हो? बातें तो बहुत बड़ी बड़ी करते हो, अपने आप को मतलब मुकर्रिर कहलाते हो, अपने आप को कहते हैं कि हम कौम के खैर खा हैं, कौम को गाइड करते हैं, कौम की रहबरी करते हैं। मुझे तो आज किसी के अंदर इखलास नज़र नहीं आ रहा। बड़ी बड़ी तंजीमों के अंदर मैंने झांक कर देख लिया इस नाकिस सोच के ऊपर। जो मेरे पास नाकिस
نالج ہے، میرے پاس جو بھی سوچنے کے سورسز اور انسٹرومنٹ ہیں، اس کے ذریعے سے میں نے پورے قوم کے بڑے بڑے لیڈروں کی میں نے انالیسس کر لی. کسی کے دل کے اندر قوم کی کوئی فکر نہیں ہے، ملت کی کوئی فکر نہیں ہے، امت مسلمہ کی کوئی فکر نہیں ہے. سستائیں بنا رکھی ہے، چندے اور جو ڈونیشن ہے اس کو اویل کر رہے ہیں، حاصل کر رہے ہیں، اپنی پاسبلٹی میں بنائے ہوئے. کس طریقے سے پاسبلٹی بنے، کس طریقے سے اپنا وقار بنے، کس طریقے سے اپنی شخصیت کو ڈگنیٹی اور وقار کو حاصل کیا جائے، بس اس کے اندر ساری قوم لگی ہوئی ہے، دوسرے کا کوئی نہیں سوچتی. تبھی اس قوم کے اوپر زوال آ رہا ہے. ہر جگہ کار بد خود کرتے ہیں، پھر چیختے ہیں، چلاتے ہیں ہمارے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے. ارے تم نے بیج بویا ہے ببول کا، تو کیوں امید لگائے بیٹھے ہو آم کی؟ تم نے خود اپنے ہاتھوں سے کام کیا. اپنی بھاشا میں کہتے ہیں ہتھے کریا کمڑا کی کھیلیا ڈوس. جب تم نے خود یہ کام کیا، اپنے ہاتھوں سے کیا، تو اب کیوں دوسری پارٹی کو مورد الزام ٹھہراتے ہو؟ کیوں اب آپ اس کی انالیسس کر رہے ہو؟ کیوں ڈیبیٹ کر رہے ہو؟ کیوں بحث کر رہے ہو؟ یہ کہو ہماری بے وقوفی ہے، ہماری حماقت ہے، ہم نے اس قوم کو ڈبایا، ہم نے خود غلطی کی. اپنی غلطی کو کوئی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ انسان کی فطرت ہے کہ وہ اپنی غلطی کبھی نہیں دیکھتا. دوسرے کے یہاں جو پہاڑ پہ آگ جل رہی ہے وہ اس کو نظر آ جائے گی، لیکن پیروں میں جو آگ جل رہی ہے وہ اس کو نظر نہیں آتی. یہ ہمیشہ انسان کی فطرت رہی ہے، کبھی اپنی غلطی کو سویکار نہیں کرتا. لیکن اہل خرد مند جو ہیں، حدیث میں کہا گیا مومن ایک میل سے 2 بار دھوکہ نہیں کھاتا. ایک بار تو دھوکہ کھا لیتا ہے، دوسری بار نہیں کھائے گا. لیکن میرے کو لگ رہا ہے جو یہ اجل قوم ہے یہ بار بار دھوکہ کھائے گی. جب تک اپنے قائدین کی بات نہیں سنے گی، جب تک اپنے اندر اتفاق پیدا نہیں کرے گی، تو یوں ہی چیختے رہیں گے، یوں ہی چلاتے رہیں گے، یہی ظلم ہوتا رہے گا. اس میں دوست کس کا ہے؟ فیصلہ تم نے خود لیا ہے، وڈی تم نے خود لیا ہے، خود کو گرانے کے اندر. اب کیوں چلا رہے ہو؟ اب خاموشی اختیار کرو، تماشا دیکھو. تو دوستو جب تک اتحاد نہیں ہوگا، اتفاق نہیں ہوگا، ایک پلیٹ فارم پہ نہیں رہیں گے، تب تک تم کامیاب نہیں ہوگے. چھوٹے چھوٹے آپسی رنجش کو لے کر قوم بٹ جاتی ہے. کیا پولیٹیشین کا، کیا دین کا معاملہ، سب پہ بٹ جاتی ہے. مسلک کو لے کر، ہاں تمہارے مسلک کو تمہارے پاس رکھو، تمہارے عقیدے کو تمہارے پاس رکھو. تم جس کانسیپٹ پہ ہو تم اسی کو فالو کرتے رہو، جس جماعت میں ہو اس جماعت کے اندر رہو. لیکن جہاں پہ مومن قوم اور ملت کا معاملہ آئے وہاں ایک جٹ ہو جاؤ، نہیں تو تنکوں کی طرح بکھر جاؤ گے. جب چونٹیاں مل کر چھپکلی کو کھینچتی ہے تو بل میں گھسا دیتی ہے، ایک چونٹی کا کام نہیں ہے. تو ٹھیک اس طریقے سے اگر تم متحد رہو گے تو بڑے بڑے پاور کو تم فائٹ کر سکتے ہو، بڑے بڑے مسئلے کو تم حل کر سکتے ہو. اگر تم متحد رہو گے، تو ایک جگہ پہ رہو گے تو تم کامیابی کو، اچیومنٹ کو حاصل کر سکتے ہو. نہیں تو کسی بھی ہدف، کسی بھی ٹارگیٹ تک آپ کی رسائی نہیں ہوگی. دیکھو اہل خرد مند کی بات مان لیا کرو، عالموں کی بات مان لیا کرو. افسوس اس بات کا ہو رہا ہے کہ آج عالم ہی اس قوم کو توڑ رہے ہیں. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. جو نبی کے پیٹرن کے اوپر چلنے والے تھے، صلح حدیبیہ کے ٹائم اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ میں تمہارے بیچ میں اللہ کا کلام چھوڑ کے جا رہا ہوں اور میری سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں. تم 2 چیزوں کو پکڑو گے تو کبھی ناکام نہیں بنو گے. دنیا میں بھی ہدایت پاؤ گے، آخرت میں بھی ہدایت پاؤ گے. اللہ کے نبی نے 2 چیزیں بتائی تھی، ایک اللہ کا کلام جو اللہ کی رسی ہے، اور دوسرا بتایا تھا میری سنت. آج اس نبی کے پیٹرن کو ہم نے بالکل چھوڑ دیا. جو اپنے آپ کو وارثین انبیاء کہلاتے ہیں، جو نبی کے اسسٹنٹ کہلاتے ہیں، نبی کے نائب کہلاتے ہیں، انہوں نے ہی قوم کے اندر بگاڑ پیدا کیا. کیا نبی کا یہ طریقہ تھا؟ کیا نبی کا یہ پیٹرن تھا؟ کیا نبی کی یہ سنت تھی؟ کس نبی کو تم فالو کرتے ہو؟ دعویٰ کرتے ہو، لمبے لمبے چوڑے تقریریں کرتے ہو، رو رو کے تقریریں کرتے ہو، ایموشنل ہو کر تقریریں کرتے ہو، پاپا ڈیڈی کی بھاشا بولتے ہو، میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہو، لیکن قوم کو دھوکے میں ڈال رہے ہو، قوم کا بگاڑ کر رہے ہو. دل جلتا ہے تب اس قسم کے الفاظ نکلتے ہیں دوستو. اور کوئی اس قسم کی باتیں کہے تو کہے یہ تو بے وقوف ہے، اس کی تو کیا اوقات ہے، اس کا کیا وقار ہے، اس کی کیا ڈگنیٹی ہے، اس کے پاس کیا اسٹیٹس ہے، اس کے پاس کیا دولت ہے، اس کے پاس کیا. لوگ دولت کو دیکھتے ہیں، دولت کو نہیں دوستو. زبان کو دیکھو، الفاظ کو دیکھو، حقیقت کو دیکھو، واستوکتا کو دیکھو، ریئلٹی کو دیکھو. کیا ہے؟ کون بندہ صحیح بات کہہ رہا ہے، اس کو ایکسیپٹ کرنے کی ایک قوت رکھو اپنے اندر، وسیع الظرف رکھو، اور بڑوں کی بات کو تسلیم کر لیا کرو.
نہیں تو دوستو یہی اس طریقے سے ذلت کی زندگی تم گزارتے رہو گے۔